السلام علیکم، بیسٹ اردو اسلامک ورلڈ میں خوش آمدید۔ حضرت قتادہ بن دمامہ مادر زاد نبینا تھے، مگر آپ کا سینہ علوم اسلامیہ کا خزینہ تھا۔ نہایت ہی بلند پایا عالم اور جامع علوم علامہ تھے، بالخصوص علم حدیث اور تفسیر میں تو اپنا مثل نہیں رکھتے تھے۔ ایک مرتبہ یہ کوفہ تشریف لائے تو ان کی زیارت کے لیے عوام و خواص کا عظیم مجمع جمع ہو گیا۔ آپ نے اس عظیم و شان مجمع کو خطاب کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا، تم مجھ سے جو چاہو پوچھ لو۔ حاضرین پر آپ کے علمی جلالت کا ایسا سکہ بیٹھا ہوا تھا اور لوگ آپ کی عظمت سے اس قدر مرعوب تھے کہ سب دم بخود ساکت و خاموش بیٹھے رہے، مگر جب آپ نے بار بار للکارا تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، جو ابھی کم سن تھے، خود تو کمال ادب سے کچھ عرض نہ کر سکے، مگر لوگوں سے کہا، آپ لوگ ان سے پوچھئے کہ وادی نمل میں جس چونٹی کی تقریر سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرا کر ہنس پڑے تھے، وہ چونٹی نر تھی یا مادہ؟ چنانچہ جب لوگوں نے یہ سوال کیا، حضرت قتادہ ایسے سٹ پٹائے کہ بالکل لاجواب ہو کر خاموش ہو گئے۔ پھر لوگوں نے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے دریافت کیا تو آپ نے یہ فرمایا کہ وہ چونٹی مادہ تھی۔ حضرت قتادہ نے فرمایا کہ اس کا ثبوت۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، اس کا ثبوت یہ ہے کہ قرآن مجید میں اس چونٹی کے لیے وقالت نملہ مؤنث کا صیغہ ذکر کیا گیا ہے۔ اگر یہ چونٹی نر ہوتی تو وقال نملہ مذکر کا صیغہ ذکر کیا گیا ہوتا۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس دلیل کو تسلیم کر لیا اور حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی دانائی اور قرآن فہمی پر حیران رہ گئے اور اپنے بڑے بول پر نادم ہوئے۔